खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुख कुद्दूस के नाम से आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। उम्मीद करता हूँ घरानों में और जिंदगियों में खैरियत होगी। खुदावंद के जिंदा और जिंदगी बख्श कलाम में से मुत्तफिक होकर देखते हैं। मत्ती की इंजील उसका 8 बाब और उसकी 5 से 13 आयत से मुकद्दसा तक देखते हैं। और जब वो कुफरनहूम में दाखिल हुआ तो एक सूबेदार उसके पास आया और उसकी मिन्नत करके कहने लगा कि ऐ खुदावंद, मेरा गुलाम घर में फालज से बीमार पड़ा है और नहायत तकलीफ में है। तब यीशु ने उससे कहा, मैं आऊंगा और उसे अच्छा करूंगा। तो सूबेदार ने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए, बल्कि सिर्फ बात ही कह दे तो मेरा गुलाम अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मैं भी आदमी हूं जो दूसरों के इख्तियार में हूं और सिपाही मेरे मुताहिद हैं। मैं एक से कहता हूं जा तो वो जाता है और दूसरे से कि आ तो वो आता है, और अपने गुलाम से कि ये कर तो वो करता है। तब यीशु ने सुनकर ताज्जुब किया और उनसे जो उसके पीछे हो लिए थे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि मैंने इतना बड़ा ईमान इसराइल में भी नहीं पाया। और मैं तुमसे कहता हूं कि बतेरे मशरक और मगरब से आएंगे और इब्राहिम और इसहाक और याकूब के साथ आसमान की बादशाही के ज़ियाफत में शरीक होंगे, मगर बादशाही के फर्जंद बाहर अंधेरे में डाले जाएंगे, वहां रोना और दांतों का पीसना होगा। तब यीशु ने सूबेदार से कहा, जा, जैसा तेरा ईमान है वैसा ही तेरे लिए हो। और उसी घड़ी उसका गुलाम अच्छा हो गया। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अज़ीज़, हम देखते हैं कि आज खुदावंद हमें फिर ईमान की बात बताते हैं। सूबेदार अपने गुलाम के लिए खुदावंद से मिन्नत करता है कि मेरा गुलाम फालज में बीमार है और सख्त तकलीफ में है, और आ और उसे अच्छा कर। और मेरा खुदावंद फरमाता है कि मैं आऊंगा और उसे अच्छा करूंगा। लेकिन सूबेदार अपने आप में नजर करता है और वो कहता है कि ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए, लेकिन सिर्फ तू बात ही कह दे तो मेरा गुलाम शिफा पाएगा। उसकी सारी बातें सुनकर हमारा खुदावंद फरमाता है कि इतना बड़ा ईमान मैंने इसराइल में भी नहीं पाया। और सूबेदार से कहा कि जा, तेरे लिए तेरे ईमान के मुआफिक हो। उसने ये नहीं कहा कि तेरा गुलाम अच्छा हो जाए। उसने आज फिर हमारे अंदर हमारे ईमान को देखना चाहा है, इसलिए फरमाया कि तेरे लिए तेरे ईमान के मुआफिक हो। और लिखा है कलाम में कि उसका गुलाम उसी दम उसी घड़ी अच्छा हो गया। मेरे अज़ीज़ों, जैसे जैसे हम ये रोजाना देख रहे हैं कि हमारा कलाम मुकद्दस, हमारा खुदावंद हमें रोज़ों के दौरान तौबा, खैरात और दुआ पर जोर दे रहा है, ताकि हम इन तीनों चीजों से ईमान में मजबूत हों। और ये सब चीजें हमें ईद पाशका की तरफ आहिस्ता आहिस्ता मजबूती से ईमान से ले जा रही हैं,
تاکہ ہم اپنے ایمان میں مضبوط ہوں اور ہم عید پاشکا کی خوشیاں منا سکیں، دل سے منا سکیں، کیونکہ جب تک ہم ان روزوں کے دوران ان ساری چیزوں میں سے نہیں گزریں گے، روزے میں سے نہیں گزریں گے، خیرات میں سے نہیں گزریں گے، دعا اپنی زیادہ سے زیادہ نہیں کریں گے، تو ہم روحانی طور پر عید پاشکا کی خوشی کو محسوس نہیں کر سکتے۔ اور جیسے ہی ہم بالکل گہرائیوں میں جا کر ان چیزوں سے گزریں گے تو ہم عید پاشکا کی خوشی بڑے جوش و خروش سے منا سکیں گے۔ اور عید پاشکا کا وہ بیت کہ خداوند کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہمارے ایمان کی ایک بہت بڑی سچائی ہے، بہت بڑی عقائی ہے۔ اسی لیے ہمیں خداوند ان ساری چیزوں میں سے گزار رہے ہیں تاکہ ہم ایمان میں مضبوط ہوں، تاکہ ہم اس روزہ، دعا اور خیرات کے ذریعے خداوند میں ایک ہوں، اور ہمارا خداوند ہمیں ایمان میں مضبوط کرے تاکہ ہم عید پاشکا کی خوشیاں پورے جوش و خروش سے منا سکیں۔ آج میری یہ دعا ہے کہ میرے تمام مسیح بہن بھائی، تمام مسیح خاندان اس روزہ اور خیرات اور زیادہ تر دعا میں اپنا وقت گزاریں، جس طرح کہ آج صوبے دار کہتا ہے کہ اے خداوند، میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے آئے، لیکن صرف تو بات ہی کہہ دے تو میرا غلام اچھا ہو جائے گا۔ اور میرا خداوند فرماتا ہے کہ اتنا بڑا ایمان میں نے اسرائیل میں بھی نہیں پایا، اور فرمایا کہ جا تیرے لیے تیرے ایمان کے موافق ہو۔ وہ ہمیں بھی اس ایمان میں مضبوط کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں بھی ان ساری چیزوں سے گزارنا چاہتا ہے تاکہ ہم وہ خوشی جب ہم منائیں عید پاشکا کی تو پورے ایمان اور بھروسے کے ساتھ کہ ہمارا خداوند مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور وہ خوشی پھر اسی ایمان میں ہوتے ہوئے ہم دوسروں میں تقسیم کریں، دوسروں کے ساتھ خوشیاں شیئر کریں، تاکہ ہماری یہ عید پاشکا کی خوشی دوبالا ہو جائے۔ تو آج ہم سب خاندان، مسیح خاندان، خداوند سے دعا کریں کہ وہ ہمیں ان سارے پروسیس سے پورے ایمان میں رہ کر گزارے تاکہ ہم اس میں ایک ہوں، اس میں مضبوط ہوں، اور اس کے ساتھ یہ خوشیاں منانے کے قابل ہو جائیں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے جو تیرے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمانوں میں پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزینہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش دے، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ ہمیں برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت و جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ سلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ آئے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ اور جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب ہے اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع المسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی رفقت و شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ، ہمارے گھرانوں کے ساتھ، ہمارے خاندانوں کے ساتھ، اب تمام مسیح کلیسیاؤں کے ساتھ، تمام مسیح خاندانوں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ آپ بھی بولیں آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے، آمین۔